बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज का दिन खुशकिस्मती से नए कामों को शुरू करने और नए सरमायाकारी के लिए बहुत मुनासिब है। इससे मालियात में भी इजाफे का इम्कान है। आपकी ज़ाती ज़िंदगी का बराह रास्त ताल्लुक भी आपके मालियात से जुड़ा रहेगा। आज आप अपनी कारोबारी ज़िंदगी में मुस्तकबिल के लिए जो तब्दीलियां करना चाहते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं आएगी और आपके लिए कामयाबी की तमाम राहें खुल जाएंगी। आज कुछ ख़वातीन का मजहबी तकरीब में शिरकत का इम्कान है, जहां किसी मजहबी शख्सियत से मुलाकात का भी मौका मिलेगा और उनसे आपको फैज़ भी मिलने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज का दिन खुशकिस्मती से नए कामों को शुरू करने और नए सरमायाकारी के लिए बहुत मुनासिब है। इससे मालियात में भी इजाफे का इम्कान है। आपकी ज़ाती ज़िंदगी का बराह रास्त ताल्लुक भी आपके मालियात से जुड़ा रहेगा। आज आप अपनी कारोबारी ज़िंदगी में मुस्तकबिल के लिए जो तब्दीलियां करना चाहते हैं, इसमें कोई रुकावट नहीं आएगी और आपके लिए कामयाबी की तमाम राहें खुल जाएंगी। आज कुछ ख़वातीन का मजहबी तकरीब में शिरकत का इम्कान है, जहां किसी मजहबी शख्सियत से मुलाकात का भी मौका मिलेगा और उनसे आपको फैज़ भी मिलने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज आपको अपने मंसूबों को तजारती सतह पर नशर करने के लिए मुकम्मल तौर पर आज़ाद होना होगा। इस तरह से आप अपनी कार्रवाइयों को एक ऊंचे पैमाने पर ले जा सकते हैं। आज आपको अपने मालियाती ज़िंदगी में कुछ चीज़ों पर और इजाफी अखराजात पर अपना कंट्रोल और मसावात कायम करना होगा। आज आपको कुछ ख़ानदानी मसाइल को हल करने के लिए, इन परेशानियों को दूर करने के लिए अपने नुक्ता नज़र में तवाज़ुन लाने की अहम ज़रूरत है। आज आप माहौल में तब्दीली लाने के लिए छुट्टियों पर जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आप अपने कुछ पेशावराना वादों पर गौर करें ताकि आप इन पर पूरा उतर सकें, आपको एतमाद भी मिल सके। आज आपको कुछ ख़ानदानी पेचीदा मसाइल को हल करने के लिए फैमिली वालों के साथ करीबी शहर का सफ़र करना पड़ सकता है। आज आपके बहन भाई और कुछ रिश्तेदार आपसे माली मदद मांगेंगे, जिनको आपके लिए पूरा करना कुछ मुश्किल हो सकता है। इस वजह से आप ज़हनी इज़्तिराब का शिकार हो जाएंगे, लेकिन एक पुराना दोस्त इस मामले में आपकी भरपूर तरीके से माली मदद करेगा। आज अपने कीमती सामान की हिफाजत करें ताकि हर तरह के नुकसान से बच सकें। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सबज और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जैमनाए। आज मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी पेशावराना सलाहियतों को बेहतर बनाने का मौका मिलेगा और वो ज़ाती इक़दामात के ज़रिए अपनी ज़ाती ज़िंदगी में तब्दीलियाँ ला सकेंगे। खुशकिस्मती से इस अमल से आपके मालियात और इजाफी आमदन के हसूल के लिए नए मौक़े मिलने का इम्कान है। मोहब्बत के मामलात में आज महबूब या शरीक हयात में खुशनुमा तब्दीली आपको बेचैन कर देगी और ये बेचैनी आपकी ताकत बनकर आपको खुशी के रास्ते पर ले जाएगी, यानी कि आपकी आने वाली रुमानवी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है।
بوجھ اسد یعنی کہ لیو، آج محبت کے معاملے میں کچھ پیچیدگی کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے محبوب یا شریک حیات سے نرم رویہ اختیار کریں، پیار سے پیش آئیں تاکہ سامنے سے بھی پیار ملنے کا امکان ہو سکے۔ کاروباری معاملات میں آج آپ کو نئے کارناموں کو سر انجام دینا ہوگا، آپ کی توانائی دیکھ کر ارد گرد کے لوگ بھی دل کھول کر آپ کی تعریف کریں گے اور آپ کو پوری ٹیم کی حمایت حاصل ہو جائے گی، آپ اپنے صحیح نقطۂ نظر تک پہنچ جائیں گے۔ آج آپ کو بزرگوں کے کچھ اہم فیصلوں کو اہمیت دینا ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لیبرا، آج آپ کی کامیابی کا راز آپ کی عملی اقدامات کی عادت بن سکتا ہے۔ کچھ کاموں میں آپ کو کچھ حد تک پریشانی کا سامنا ہوگا، اچھے اور سینئر تجربہ کار شراکت داروں میں تعلقات بنانے کا موقع بھی ملے گا، اس لیے آپ ان کے بنائے ہوئے تعلقات سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ یہ بہترین تعلقات کو قائم کرنے کا وقت ہے۔ خاندانی مسائل میں لاپرواہی اور بے دھیانی آپ کو مشکل میں ڈال سکتی ہے۔ آج بزرگوں اور بچوں کی صحت کا خاص خیال رکھیں تاکہ کسی طرح کی بھی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیشپ، لکی رنگ سفید اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ ہوت یعنی کہ پائسیز، آج آپ کو اپنی ملازمت یا پیشہ ورانہ امور میں کچھ ترجیح اور تبدیلی کرنے کے لیے صبر و استحکام سے وقت دینا ہوگا تاکہ تمام معاملات کو ترتیب سے حل کرنے کا موقع مل سکے۔ آج کا دن کاروباری قرض کے لین دین کے لیے موزوں ہے، تمام کاغذی کارروائی میں بہت ہی توجہ کی ضرورت ہے، اس عمل سے آپ کا وجدان کو آگے آنے والی بڑی پریشانیوں سے بچا لے گا۔ آج کے دن غیر متوقع کاروباری دورے کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9، لکی پتھر لال رنگدار، لکی رنگ ارغوانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ کے بہترین ترقیاتی اور مالیاتی منصوبے آپ کی شخصیت کی تکمیل کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ ان منصوبوں کو مؤثر طریقے سے جاری رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرنا ہوگی۔ آج اس طریقے سے اپنے کام اور ذاتی زندگی میں توازن کریں، تمام مسائل حل ہو کر آپ کے کام روٹین پر آ جائیں گے۔ آج آپ کی سماجی کارکردگی پر نجی زندگی کا اثر نہ پڑنے دیں، بلکہ نجی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنے احساسات اور جذبات میں اعتدال پیدا کرنا ضروری ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3، لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنے سماجی تعلقات اور سماجی روابط کو وسیع کرنا ہوگا، اس سے آپ کی سماجی شہرت کا بھی امکان ہے۔ آج کچھ زیادہ کام کا دباؤ آپ کو ذہنی پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ آج کچھ ملازمت پیشہ افراد افسرانے کے اہم فیصلوں کی پیروی کریں گے تاکہ آپ کی توانائی میں اضافے کا سبب بن سکے۔ آج آپ کو فضول خرچیوں سے گریز کرنا ہوگا، بچت میں توازن قائم کریں۔ شادی شدہ خواتین کو آج گھریلو مصروفیات میں وقت گزارنا مشکل لگے گا، جس کی وجہ سے انہیں کافی حد تک اعصابی اور ذہنی تناؤ کا شکار ہو سکتا ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون اسٹون، لکی رنگ سفید اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سور یعنی کہ ٹورس، آج آپ کو اپنی سماجی سرگرمیوں میں اپنی کارکردگی کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، لہٰذا خود پر بھروسہ رکھیں اور اپنے معاملات کو بخوبی آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔
آج کچھ لوگ آپ کو قرض کے لین دین کی وجہ سے پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے خود پہلے سے ہی ذہنی طور پر تیار رہیں۔ فیملی اور بچوں کے ساتھ کسی باہر ڈنر یا شاپنگ وغیرہ کا پروگرام بننے کا بھی امکان ہے، جس کی وجہ سے گھر والوں اور بچوں پر اچھا اثر پڑے گا اور یہ ایک خوشگوار تبدیلی ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوز سملا یعنی کہ ورگو، آج آپ کو اپنی حکمت عملی اختیار کر کے جذباتی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے دوستوں اور خاندانی مشوروں سے مدد مل سکتی ہے، اور اس طرح آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں بھی اہم تبدیلیاں آنے کا امکان ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کو اپنے کاروباری کامیابی کے لیے کافی حد تک مزید محنت کی ضرورت محسوس ہوگی۔ آج آپ کی سنجیدگی آپ کی اضافی آمدن کا ذرائع کو بہتر بنا سکتی ہے اور معاملات میں آسانی سے استحکام بھی لا سکتے ہیں۔ آج کا دن سفر کے لیے مناسب نہیں ہے، لہٰذا غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔